26वीं आनी तरमीम पर बड़ा ब्रेक थ्रू। मुस्तनिक नून और पीपल्स पार्टी आनी अदालतों के क़याम से पीछे हट गईं। ज़राए के मुताबिक हुकूमत इत्तेहादी जमातें और JUI में आनी बेंच की तश्कील पर इत्तफाक, आनी अदालत के क़याम की तरमीम ड्रॉप करने पर इत्तफाक। हुकूमत और JUI का मुश्तरका मुसव्विदे पर PTI से मुशावरत का फैसला। मौलाना फजल रहमान हतमी मुसव्विदा PTI क़यादत के साथ शेयर करेंगे। मुसव्विदे की तैयारी हतमी मरहले में दाखिल। मुजव्वज़ा आनी तरमीम पर ख़ुसूसी पार्लिमानी कमेटी का इजलास ख़त्म, कल दोबारा होगा। सेनेटर इरफान सदीकी ने कहा, इत्तेफाक राय के बहुत करीब पहुँच गए हैं, बस अब एक फूंक की देर है जो कमेटी मारेगी। वज़ीर कानून नाज़िम नज़ीर तारड़ बोले, आज बहुत अच्छी खबरें मिलेंगी। ऐसी आनी तरमीम कभी नहीं देखी, चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है। मौलाना फजल रहमान से आज मुलाकात होगी। हमारा मुसव्विदा तैयार है, तब देंगे जब बानी से मुलाकात होगी। हमारे लोगों की गिरफ्तारियां जारी हैं, कल भरपूर एहतजाज होगा। अपोजिशन लीडर उमर अयूब के दावे और हुकूमत पर इल्जामात, कहा उनके नंबर्स पूरे नहीं हैं। सेनेटर्स को अभी भी ऑफर्स हो रही हैं, लोगों को 1 अरब रुपए तक ऑफर की जा रही है। उमर अयूब की खैर पख्तूनख्वा का नाम पख्तूनख्वा रखने की तजवीज़ की मुखालिफत। रहनुमा MKM फारूक सत्तार बोले, आनी तरमीम से मुतालिक इत्तेफाक राय के करीब पहुँच गए। सुप्रीम कोर्ट ने मुजव्वज़ा 26वीं आनी तरमीम से मुतालिक दरख्वास्त खारिज। अदालत ने दरख्वास्त वापस लेने की बुनियाद पर खारिज कर दी। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सबराही में 3 रुकनी बेंच ने दरख्वास्त पर एतराज़ात के साथ समाअत की। मुल्तान टेस्ट में कौमी बैटिंग लाइन मुश्किलात का शिकार। दूसरी इनिंग्स में 4 खिलाड़ी आउट, बल्लेबाज एक नाकामी की तस्वीर बन गए। पहली इनिंग्स के सेंचुरी मेकर कामरान गुलाम 26 रन बनाकर हिम्मत हार गए। साइम अयूब 22 रन पर कैच देकर विकेट गंवा बैठे। कप्तान शान मसूद 11, अब्दुल्ला शफीक 4 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। कौमी स्पिनर्स ने काम कर दिखाया, इंग्लिश बैटर्स का चकरा कर रख दिया। इंग्लैंड की पूरी टीम पहली इनिंग्स में 291 रन बनाकर आउट हुई। PCB ने सिलेक्शन कमेटी में फिर तब्दीली कर दी। सिलेक्शन कमेटी के अरकान की तादाद 7 से कम करके 5 कर दी। कप्तान और हेड कोच अब सिलेक्शन कमेटी का बतौर वोटिंग मेंबर हिस्सा नहीं होंगे। आकिब जावेद, असर अली, अलीम डार, असद शफीक और हसन चीमा तमाम फैसले करेंगे। सिलेक्शन कमेटी 15 अरकान के साथ अब प्लेइंग 11 भी मुंतखब करेगी। ICC का अहम इजलास 18 से 21 अक्टूबर तक दुबई में होगा। पाकिस्तान में शेड्यूल चैंपियंस ट्रॉफी के मामले पर अहम फैसले मुतवक्के। तालीमी इदारों में हरासगी से मुबैना वाक़यात। लाहौर हाई कोर्ट ने IG पंजाब को कल रिपोर्ट समेत तलब कर लिया। एडवोकेट जनरल पंजाब और लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार भी तलब। चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने रिमार्क्स दिए, उस बच्ची की जिंदगी तबाह कर दी, चाहे उसके साथ वाक़या हुआ है या नहीं। IG पंजाब बताएं, पुलिस ने एक्शन क्यों नहीं लिया। पंजाब यूनिवर्सिटी में खुदकुशी के हवाले से भी रिपोर्ट तलब। लाहौर के निजी कॉलेज की तालिबा के साथ मुबैना बदसलूकी की गैर मुस्तदिका इतलात पर एहतजाज चौथे रोज भी जारी। निजी कॉलेज के शालामार कैंपस में तोड़फोड़ का हरबंसपुरा थाने में मुकदमा दर्ज। ज़ेरे हिरासत सिक्योरिटी गार्ड को शख्सी जमानत पर छोड़ दिया गया। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में तलबा का एहतजाज। रावलपिंडी में डेप्यूटी कमिश्नर के एहतजाजी तलबा से मुज़ाकरात कामयाब। DC हसन वकार चीमा का कहना है, तलबा ने एहतजाज खत्म कर दिया, शरपसंद अनासर गिरफ्तार किया गया है। रावलपिंडी के हालात पुरअमन हैं, मरी रोड, मोरगा वगैरह सब क्लियर है। उधर गुजरांवाला, साहिवाल और अहमदपुर शर्किया में तलबा के एहतजाजी मुजाहरे, नारेबाजी। तनख्वाहदार तबके ने ताजिरों से 1550% ज्यादा टैक्स अदा किया। रवा माली साल के सिर्फ 3 माह में 111 अरब टैक्स अदा किया। ताजिरों ने सिर्फ 6 अरब 70 करोड़ वसूल। FBR को बहरास 10 लाख टैक्स की अदायगी। ताजिर 2 स्कीम के तहत 100 रुपये माहाना से कम टैक्स की शरह भी अदा नहीं की जाती। तालीम, सेहत, इंसाफ की अदम दस्तियाबी का नतीजा गुर्बत है।
غربت کے خاتمے کی جدوجہد میں مشترکہ ذمہ داری نبھانے سے مشروط ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا غربت کے خاتمے کے عالمی دن پر پیغام، کہا غریب بے گھر افراد کے لیے اپنی چھت اپنا گھر پروگرام لانچ کیا، کسانوں کے لیے 400 ارب کا تاریخی کسان پیکج بھی شروع کیا، عارضی کی مہنگائی کے خاتمے، اشیاء ضروریہ کے نرخوں میں کمی کے لیے ٹھوس اقدامات کیے۔ اسلام آباد کے 3 حلقوں کے لیے ٹرائیبیونلز تبدیلی کا کیس، پی ٹی آئی کی 1 ہفتے کا وقت دینے کی استدعا مسترد۔ چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 4 رکنی بینچ میں سماعت، شعیب شاہین نے 1 ہفتے کا وقت مانگا۔ چیف الیکشن کمشنر نے ریمارکس دیے، ایسا تو نہیں ہو سکتا، اگر عدالت نے کارروائی سے روکا ہو تو وقت دیا جا سکتا تھا۔ اور شہد کے شوقین پولیس اہلکار نوکری سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ لاہور میں رشید نامی اہلکار نے سڑک کنارے شہد فروش سے 1 ڈبہ شہد لیا۔ شہد فروش قیمت ادا کرنے پر اصرار کرتا رہا، پولیس اہلکار کا انکار، کہا اگلی بار قیمت ادا کروں گا۔ دکاندار نے ویڈیو بنا کر وائرل کر دی، متعلقہ حکام کا نوٹس، اہلکار معطل، برخاست کرنے کی کارروائی شروع۔ لاہور میں طالبہ سے مبینہ بدسلوکی کے الزام میں زیر حراست سیکیورٹی گارڈ کو چھوڑ دیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی گارڈ کو شخصی ضمانت پر چھوڑا گیا ہے۔ سیکیورٹی گارڈ کو گلبرگ پولیس نے حراست میں لیا تھا۔ لاہور میں طالبہ سے مبینہ بدسلوکی کے الزام میں زیر حراست سیکیورٹی گارڈ کو چھوڑ دیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی گارڈ کو شخصی ضمانت پر چھوڑا گیا ہے۔ سیکیورٹی گارڈ کو گلبرگ پولیس نے حراست میں لیا تھا۔ تفصیلات جانتے ہیں مشرف شاہ سے۔ جی مشرف، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، نجی کالج کی طالبہ سے مبینہ زیادتی کے معاملے پر پولیس نے متعدد افراد کو حراست میں لیا تھا۔ حراست میں لیے جانے والوں میں ڈرائیور اور گارڈ شامل تھے۔ جن گارڈ کی وقوع کے دن چھٹی تھی انہیں بھی واپس بلا کر حراست میں لیا گیا تھا۔ تفتیش کے بعد چند سیکورٹی گارڈ اور ڈرائیور کو موقع پر چھوڑ دیا گیا تھا۔ الزام لگنے والے گارڈ آن آباد سے سی آئی اے، آپریشن لاہور پولیس اور ایف آئی اے کی مشترکہ ٹیموں نے تفتیش کی۔ گارڈ آن کو کالج انتظامیہ کی شخصی ضمانت پر چھوڑا گیا ہے۔ اسے شہر سے باہر نہ جانے کا بھی پولیس کی طرف سے حکم دیا گیا ہے۔ کالج انتظامیہ کی طرف سے گارڈ کی رہائی کی درخواست کرنے پر ڈی آئی جی آپریشن لاہور میں فیصل کامران نے گارڈ کو کالج انتظامیہ کے حوالے کرنے کا حکم دیا تھا، جس پر ایس ایچ او گلبرگ سلمان اکبر نے گارڈ آن آباد کو کالج انتظامیہ کے حوالے کر دیا ہے۔ جی مشرف شاہ، آپ کا شکریہ۔ 26ویں آئینی ترمیم پر بڑا بریک تھرو، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی آئینی عدالتوں کے قیام سے پیچھے ہٹ گئیں۔ ذرائع کے مطابق حکومتی اتحاد جے یو آئی میں آئینی بینچ کی تشکیل پر اتفاق، آئینی عدالت کے قیام کی ترمیم ڈراپ کرنے پر اتفاق، حکومت اور جے یو آئی کا مشترکہ مسودے پر پی ٹی آئی سے مشاورت کا فیصلہ، مسودے کی تیاری حتمی مرحلے میں داخل، مجوزہ آئینی ترمیم پر خصوصی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ختم، کل دوبارہ ہوگا۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا اتفاق رائے کے بہت قریب پہنچ گئے ہیں، بس اب ایک پھونک کی دیر ہے جو کمیٹی مارے گی۔ بینچ پہ بات آ گئی۔ دیکھیے، جو بات کل رات مولانا نے اور بلاول صاحب نے کی ہے آپ ساروں نے سنی ہے۔ ابھی میں ایک بریک لے کے جا رہا ہوں، دوبارہ ان سے ملنا ہے۔ آج اچھی خبریں ہیں۔ اسی پر تفصیلات جان لیتے ہیں وقاص احمد سے۔ جی وقاص، بتائیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں خورشید شاہ کی زیر صدارت خصوصی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ختم ہو چکا ہے اور اب کل جمعے کے بعد جو ہے دوبارہ خصوصی کمیٹی کے اجلاس کو بلایا گیا ہے۔ آج کے کمیٹی کے اجلاس میں 2 بڑی جو وہ بریک تھروز ہوئے ہیں، جن میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی جانب سے جو آئینی عدالتوں سے کے قیام سے متعلق جو ترمیم 26ویں آئینی ترمیم میں دی گئی تھی، وہ دونوں بڑی سیاسی جماعتیں اسے وڈرا کر گئی ہیں اور 26ویں آئینی ترمیم میں ان آئینی عدالتوں کے قیام سے متعلق جو ترمیم ہے اس کو واپس لینے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور اس کو ڈراپ کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو آئینی بینچز کی تشکیل کا جو معاملہ ہے اس کو جو ہے وہ شامل کیا گیا ہے اور آئینی بینچز کی تشکیل سے متعلق جو آئینی ترمیم ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم کے ڈرافٹ میں شامل کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے ایک آئینی ترمیم سامنے آئی تھی کہ صوبوں میں آئینی عدالتوں بھی قائم کی جائے۔ اس سے متعلق پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے 26ویں آئینی ترمیم میں صوبوں میں صوبائی آئینی عدالتوں کے قیام کی جو ترمیم ہے وہ ودرا کر لی گئی ہے اور انہیں 26ویں آئینی ترمیم کے جو مجوزہ ڈراپ ہے اس سے نکال دیا گیا ہے۔ اس وقت دیگر جو ترامیم ہیں ان کے اوپر مشاورت جاری ہے۔ خصوصی کمیٹی کا اجلاس ابھی ختم ہو چکا ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ یہاں سے کمیٹی اجلاس سے گئے اور ان سے جب میڈیا سے گفتگو ہوئی تو ان سے پوچھا گیا
गया तो उन्होंने कहा कि बहुत सी अच्छी और खुशखबरियां जो है वो आज आपको देखने को मिलेंगी। कमेटी इजलास में आज बहुत अच्छे और खुशगवार मोड में यहाँ पर मुलाकातें हुई और जो आईनी मसवदे थे उसको जो है वो हतमी शक्ल दी जा रही है और बहुत बड़ी ब्रेक थ्रूज जो है वो आपको कुछ देर में सामने आएंगे। जी।